अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। अगर यूं कहें कि इंजीनियरिंग का शोबा बराह रास्त इस बात पर असरअंदाज होता है कि हम किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो गलत ना होगा। हमारे इर्द गिर्द मौजूद हर चीज़ इंजीनियरिंग ही की मरहून मिन्नत है। मिसाल के तौर पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसकी वजह से मुल्क चल रहे हैं, जैसा कि रोड्स, पानी की सप्लाई के लिए बिछाई जाने वाली पाइपलाइंस और वो इमारतें जिनमें हम रहते हैं, इंजीनियरिंग ही का शाहकार हैं। इसके अलावा रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें जैसा कि हमारी तमाम तर डिवाइसेस, किताबें और कपड़े वगैरह भी इंजीनियरिंग ही की बदौलत है। इस सीरीज में हम इंजीनियरिंग के तमाम एरियाज को समझने की कोशिश करेंगे। हम सिविल इंजीनियरिंग से शुरू करते हैं। इंजीनियरिंग की ये किस्म बड़ी बड़ी इमारतों और तामीरात के मुतालिक है। इंजीनियरिंग के इस किस्म में पुलों, सुरंगों, डैमों, सड़कों, एयरपोर्ट्स, रेलवे स्टेशंस और बड़ी बड़ी पाइपलाइनों की तामीर को अमल में लाया जाता है। अमूमन इन सभी तामीरात को देर तक टिके रहने के लिए तामीर किया जाता है। सिविल इंजीनियरिंग को माजी में इसलिए सिविल इंजीनियरिंग का नाम दिया गया ताकि इसे मिलिट्री इंजीनियरिंग से अलग किया जा सके। मिलिट्री और सिविल इंजीनियरिंग को इंजीनियरिंग की सबसे पुरानी अक़साम के तौर पर जाना जाता है। आगाज में सिविल इंजीनियरिंग फार्मिंग और पानी के ज़खायर को महफूज करने की हद तक महदूद थी। फिर इसे थोड़ा सा एडवांस करके कस्बों, शहरों और बड़े बड़े अजायबात की तामीर को अमल में लाया गया। यहाँ अजायबात से मुराद मिस्र के अहरामों की तामीर है, जिनके मुतालिक अब तक हम किसी भी हतमी नतीजे पर नहीं पहुँचे। अगर उस वक्त की इंजीनियरिंग का आज की इंजीनियरिंग से मुवाजना किया जाए तो अब हम बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं। इस वक्त हमारे पास वो टेक्नोलॉजी मौजूद है जो हमसे पहले लोगों के पास नहीं थी। आज हम कहीं भी शहर आबाद करने से पहले वहाँ मौजूद माहौल और ज़मीन का सर्वे कर सकते हैं और ये फैसला ले सकते हैं कि आया इस जगह पर शहर आबाद करके लोगों की बुनियादी ज़रूरियात पूरी की जा सकेंगी या नहीं। सिविल इंजीनियरिंग की फील्ड में आर्किटेक्चर इंजीनियर्स मौजूद होते हैं जो न सिर्फ किसी भी बिल्डिंग को डिज़ाइन करने की खिदमात सर अंजाम देते हैं बल्कि इसकी तामीर के लिए मंसूबा साजी भी करते हैं। वहीं स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स का काम इमारत की मजबूती और मुमकिन कुदरती आफात की सूरत में इमारत में रहने वालों की हिफाजत को मद्देनजर रखना होता है। स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स का काम महज रिहायशी इमारतों तक महदूद नहीं होता बल्कि इनकी ज़रूरत हर उस जगह पर होती है जहाँ पर कोई भी तामीराती काम सर अंजाम दिया जा रहा हो। सिविल इंजीनियरिंग के मंसूबों में बहुत ज़्यादा मिकदार में मटीरियल को एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल करना ज़रूरी होता है। इस मटीरियल में मिट्टी, सीमेंट, ईंटें और पत्थर वगैरह शामिल होते हैं। इस अमल को अर्थ वर्क्स का नाम दिया जाता है। इंजीनियरिंग की एक और किस्म जियोलॉजिकल इंजीनियरिंग है जो कि इंजीनियरिंग के बाकी शोबों की मदद करती है। सिविल इंजीनियरिंग की फील्ड में जंग लगने और चीजों के टूटने फूटने को कंट्रोल करना इंतहाई जरूरी होता है ताकि मुमकिन फेलियर से बचा जा सके। यहाँ ये जानना जरूरी है कि इंजीनियरिंग की बहुत सी अक़साम मिलकर काम करती हैं और हर किस्म को कहीं ना कहीं किसी दूसरी किस्म की जरूरत होती है। मिसाल के तौर पर एक इमारत को तामीर करने की मंसूबा साजी करना आर्किटेक्चरल इंजीनियरिंग में आता है, लेकिन इस इमारत की मजबूती और हिफाजत को मद्देनजर रखना स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स की जिम्मेदारी है। वहीं मटीरियल इंजीनियरिंग इसकी तामीर में इस्तेमाल होने वाले मटीरियल की खसूसियात को मद्देनजर रखने में अहम किरदार अदा करती है। इन मटीरियल्स को बनाने के लिए केमिकल इंजीनियरिंग का सहारा लिया जाता है। अगर बात करें बिल्डिंग के अंदरूनी हिस्से की तो इसमें इस्तेमाल होने वाले एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स और एलिवेटर्स मैकेनिकल इंजीनियरिंग के असूलों पर काम कर रहे होते हैं। बिल्डिंग को रोशन करने के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, जबकि इसकी सिक्योरिटी का ख्याल करने के लिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग का सहारा लिया जाता है। इसलिए अगर हम इस सीरीज में इंजीनियरिंग की मुख्तलिफ अक़साम को एक दूसरे से अलग अलग बयान करेंगे तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि ये एक दूसरे के बगैर काम कर सकती हैं, बल्कि इन अक़साम के काम करने के लिए इनके दरमियान रब्त होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर बात करें एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग या बायोसिस्टम इंजीनियरिंग की तो ये इंजीनियरिंग की एक ऐसी किस्म है जिसमें एग्रीकल्चर पर इंजीनियरिंग साइंस को अप्लाई किया जाता है ताकि खुराक पैदा करने वाले फार्म्स की एफिशिएंसी को बढ़ाया जा सके। इसके साथ साथ ये बायो इकोनॉमी वाले बिजनेसेस पर भी अप्लाई होती है जिसमें बायोफ्यूल के हसूल के लिए फसलें उगाई जाती हैं। इंजीनियरिंग की एक और किस्म एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग है जिसमें जिंदा जानदारों के लिए माहौल को बेहतर बनाने पर काम किया जाता है। इस किस्म में आलूदगी को कम करने के तरीके तलाश किए जाते हैं और फुजला जात को ठीक से ठिकाने लगाने पर काम किया जाता है। इन फुजला जात में केमिकल या रेडियो एक्टिव वेस्ट वगैरह शामिल हैं। इंजीनियरिंग की इस किस्म में
مختلف مٹیریلز کو ریسائیکل بھی کیا جاتا ہے تاکہ انہیں دوبارہ سے استعمال کیا جا سکے۔ بجلی پر مشتمل سبھی پاور اور انرجی سسٹمز میں بھی سول انجینئرنگ اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے بعد پیٹرولیم انجینئرنگ کی ایسی قسم ہے جس میں پیٹرولیم مصنوعات کو زمین سے نکالنے کے ساتھ ساتھ انہیں ریفائن کرنے کے لیے ریفائنریز بھی لگائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کیمیکل انجینئرنگ کی۔ کیمیکل انجینئرنگ میں مالیکیولز کے درمیان موجود بانڈز کو شفل کیا جاتا ہے۔ کیمیکل انجینئرنگ میں ایسے میتھڈز تلاش کیے جاتے ہیں جن کی مدد سے خام مال کو قابل استعمال شکل میں بدل کر کمرشل مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ انجینئرنگ کی اس قسم میں کیمیکلز کو پروسیس کرنے کے لیے سب سے پہلے کچھ پلانٹس کو ڈیزائن کیا جاتا ہے۔ ڈیزائننگ کے بعد ان پلانٹس کی تعمیر عمل میں لائی جاتی ہے، جس کے بعد ان کو آپریٹ کر کے قابل استعمال مٹیریلز بنائے جاتے ہیں۔ اس کی ایک مثال میں کانکنی کر کے خام مال کو اکٹھا کرنا اور اس کے بعد اسے پلانٹس میں پروسیس کر کے خالص ترین کیمیکلز کو حاصل کرنا شامل ہے۔ بیٹریوں میں استعمال ہونے والے لیتھیم کو اسی طرح حاصل کیا جاتا ہے۔ ہم مارکیٹ سے جتنے بھی پروڈکٹس خریدتے ہیں ان کو بنانے میں کہیں نہ کہیں کیمیکل انجینئرنگ کا کردار موجود ہوتا ہے۔ جو خوراک ہم کھاتے ہیں اس میں زیادہ تر کو نائٹروجن فرٹیلائزر سے فرٹیلائز کیا جاتا ہے۔ نائٹروجن بھی کیمیکل انڈسٹری ہی کا ایک پروڈکٹ ہے۔ اس کے علاوہ میک اپ کی اشیاء، دھاتوں اور کاغذ تک کی تیاری میں کیمیکل انجینئرنگ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ہم جو کپڑے پہنتے ہیں یہ دراصل پہلے کاٹن، وول یا پلاسٹک ہوتا ہے جسے ایک پروسیس سے گزار کر کپڑے کی شکل دی جاتی ہے تاکہ پہننے کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ کیمیکل انجینئرنگ ہی کے مرہون منت بہت زیادہ کیمیکلز کو تیار کیا جاتا ہے جنہیں بعد میں کمرشل اور انڈسٹریل مقاصد میں استعمال کیا جاتا ہے۔ فرمنٹیشن کے عمل کا شمار بھی کیمیکل انجینئرنگ میں ہوتا ہے۔ فرمنٹیشن کا عمل ایک ایسا عمل ہے جو کیمیکل انجینئرنگ اور بائیو انجینئرنگ کو ایک دوسرے سے جوڑتا ہے۔ فرمنٹیشن میں چھوٹے چھوٹے بایولوجیکل آرگینزمز جیسا کہ بیکٹیریا اور یسٹ وغیرہ کو استعمال کر کے کھانے کے لیے بہت سی لذیذ اشیاء کو تیار کیا جاتا ہے، جس میں چائے، کافی، چاکلیٹ، بریڈ اور دہی وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ انڈسٹریل فرمنٹیشن میں بہت بڑی تعداد میں مائکروبس کو استعمال کر کے وسیع پیمانے پر کیمیکلز کی پروڈکشن کو عمل میں لایا جاتا ہے۔ ان میں سب سے زیادہ قابل ذکر بائیو فیولز، انزائمز، پروٹینز اور ادویات ہیں۔ بائیو انجینئرنگ میں بائیولوجی اور انجینئرنگ دونوں کے علم اور اصولوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی مزید 2 اقسام ہیں۔ پہلی قسم میں بائیولوجیکل سسٹم سے کام لیا جاتا ہے، جبکہ دوسری قسم میں ایسے سسٹمز ڈیزائن کیے جاتے ہیں جو بائیولوجی اور انجینئرنگ کو ملا کر کام کر سکیں۔ ان میں زیادہ تر سسٹمز کو میڈیکل کی فیلڈ میں استعمال کیا جاتا ہے، جن کا کام ادویات کی پیداوار اور بہتری کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے۔ بائیولوجیکل انجینئر بائیولوجیکل سسٹمز کے رد عمل اور جینیٹکس کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بائیولوجسٹ کی جانب سے سیلز، بیکٹیریا اور وائرسز کو مخصوص مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ان مقاصد میں مختلف بیماریوں کے لیے ویکسینز اور اینٹی بائیوٹک ادویات کی تیاری شامل ہے۔ بائیو انجینئرنگ کی ایک اور قسم ٹیشو انجینئرنگ ہے، جس میں مصنوعی ٹیشو بنائے جاتے ہیں تاکہ خراب ٹیشوز کو ریپلیس کیا جا سکے۔ بہت زیادہ ایڈوانس لیول پر تو ٹیشوز کی بجائے پورے آرگن بھی بنائے جاتے ہیں۔ بائیو انجینئرنگ کی ایک اور قسم بائیو میڈیکل انجینئرنگ ہے، جس میں مصنوعی ہاتھ، پیر، بازو اور ٹانگیں بنائی جاتی ہیں تاکہ کسی حادثے کی صورت میں اگر جسم کے ان حصوں میں سے کوئی حصہ کٹ جائے تو اس کی جگہ پر استعمال کی جا سکے۔ جسم کے اندر لگائے جانے والے مصنوعی آرگنز کا شمار بھی بائیو میڈیکل انجینئرنگ میں ہوتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ میڈیکل کی فیلڈ میں ہمیں بہت سے آلات اور مشینوں کی ضرورت بھی پڑتی ہے تاکہ مختلف بیماریوں کی تشخیص کی جا سکے۔ ان آلات کو بائیو انجینئرنگ ہی میں بنایا جاتا ہے۔ آئیے اب ہم میکینیکل انجینئرنگ کی بات کرتے ہیں۔ آپ کے مطابق شاید میکینیکل انجینئرنگ میں وہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں جو کہ حرکت کر سکیں، لیکن دراصل یہ تو انرجی کی انجینئرنگ ہے، کیونکہ اس میں انرجی کو ایک شکل سے دوسری شکل میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ میکینیکل انجینئرنگ میں ایسی مشینوں کو ڈیزائن کیا جاتا ہے جو حرکت کر سکے۔ انجینئرنگ کی اس قسم میں نہ صرف ان مشینوں کو ڈیزائن کیا جاتا ہے بلکہ ان کے کام کرنے پر بھی نظر رکھی جاتی ہے۔ میکینیکل انجینئرنگ میں حرکت کرنے والی مشینوں کے پرزے بھی ڈیزائن کیے جاتے ہیں۔ ان پرزوں میں ٹائر، لیورز، گیئرز اور پمپس وغیرہ شامل ہیں۔ ان سبھی پرزوں کو کہیں نہ کہیں پاور کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ یہ کام کر سکیں۔ انہیں یہ پاور انجن سے ملتی ہے جہاں پر فیول کو جلا کر انرجی میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ یہ انرجی ان پرزوں کی پاور کی ضروریات کو پورا کرتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ
انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔